کے رسول کا سبق پڑھایا کشمیری شاہ انور نے عشق رسول کا سبق پڑھایا کشمیری شاہ انور نے شرک و بدعت کے بیماروں کو شرک و بدعت کے بیماروں کو جام توحید پلایا ہے ظلم و ستم کے دور کے اندر حق کا دیپ جلایا ہے دیوبند نے اسلام کا پر